बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? और बहुत ज़बरदस्त आप लोगों के मैसेजेस और बहुत ज़्यादा आप लोगों के सवालात। बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने जो है वो चैनल पे जुड़ना शुरू कर दिया है मेरे साथ और बहुत सारे सवालात आप लोगों के आ रहे थे। तो इस चैनल पर आप लोगों के मसले मसाइल हल किए जाते हैं, आप लोगों की ही राय होती है, आप लोगों के ही मशवरे होते हैं। जो आप लोग देख रहे हैं, आप लोगों की ही राय जो है वो दूसरी बहनें सुनती हैं, उनके मसले मसाइल का हल आप लोगों के पास होता है और आपके मसले मसाइल का हल मेरे पास होता है और मेरे पास मौजूद जो बहनें हैं जो कमेंट करती हैं, वो आपको इसका हल देती हैं। तो एक तरह का कनेक्शन है, हम बिल्कुल आपके नाम जो है और जगह को फर्जी कर देते हैं और इसमें रद्द-बदल करके आपको आपके उन मसलों का हल देते हैं, शायद वो आप किसी के साथ भी डिस्कस नहीं करना चाहते। तो आज की कहानी शुरू करेंगे, आज की स्टोरी शुरू करेंगे, आज का मसला शुरू करेंगे। चैनल पर नए हैं तो रिक्वेस्ट इतनी सी है, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें और चैनल को अपनी वीडियो का शुरू करें। ये मसला हमें भेजा गया है जी व्हाट्सएप के थ्रू। व्हाट्सएप का नंबर मैंने आपको दे दिया है, व्हाट्सएप पर राब्ता किया गया है और यहाँ पर मुझे ये मैसेज और ये मसला शेयर किया गया है। अच्छा, भेजने वाली हैं जी, उन्होंने भी अपना नाम जो है वो पोशीदा रखने का कहा है। नाम है इनका तबस्सुम, ठीक है जी। तबस्सुम है और इनका ताल्लुक है पंजाब से, पंजाब के शहर लाहौर से जी इनका ताल्लुक है। और तबस्सुम जो है वो 3 बच्चों की वालिदा हैं और 2 बेटे हैं इनके और 1 बेटियां हैं। तबस्सुम जो है कहती हैं कि मेरी उम्र इस वक्त 30 साल है, ठीक है जी, 30 साल है और इनके शौहर जो है वो एक गवर्नमेंट जॉब करते हैं, पुलिस के महकमे उनके शौहर का ताल्लुक है। अब वो कहती हैं कि मैं जो है शादी के बाद से ही ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में रह रही हूँ। मेरे साथ मेरी 2 जेठानियाँ भी रहती हैं और हम एक ही घर में रहते हैं। मेरे शौहर बहुत सख्त इंसान हैं और बच्चों के और मेरे मामले में बहुत सख्ती करते हैं। मेरी सास के जो हैं वो जिगरगोशा हैं और बस सिर्फ़ और सिर्फ़ अपनी वालिदा की बात ही सुनते हैं। हमसे कोई भी ताल्लुक ज़्यादा नहीं रखते, हमसे ज़्यादा मेल-मिलाप नहीं करते। अगर सास कहती हैं तो कहीं ले जाते हैं वरना नहीं ले जाते। मेरा मैका जो है वो जी कराची में है और कराची भी मैं 5 साल 4 साल के बाद आ पाती हूँ क्योंकि मेरे शौहर और मेरी सास को बिल्कुल भी मेरा मैके जाना पसंद नहीं है। फ़ोन पर भी बात कम करने देते हैं और मैं इतनी परेशान हो चुकी हूँ कि सारी सिस्टम में रह के मेरा दिमागी तवाज़ुन ख़राब होने लगा है। मुझे लगता है कि मैं एक जेल में ज़िंदगी गुज़ार रही हूँ और इस तरह से शायद मैं एक दिन मर जाऊँगी। मेरे बच्चे भी घुटे-घुटे रहते हैं और बहुत परेशान हूँ। अच्छा, मेरी जो जेठानियाँ हैं उनका भी तकरीबन कमोबेश मेरा जैसा ही हाल है, मगर क्योंकि वो उनकी अपनी सगी खाला की बेटियाँ हैं तो थोड़ा बहुत उनके साथ रियायत कर लेती हैं, मगर मेरे साथ तो बिल्कुल भी रियायत नहीं होती है। मैं बहुत परेशान हूँ, खुदा के वास्ते मुझे बताएँ क्या करूँ? क्या मैं तलाक ले लूँ या मैं इसी तरह घुट-घुट के अपनी बाकी ज़िंदगी गुज़ार दूँ? मेरा कभी-कभी दिल करता है कि मैं या तो खुद को ख़त्म कर लूँ या तो फिर मैं अपनी सास को ख़त्म कर लूँ। तो आप मुझे इसके अंदर कोई मशवरा दें प्लीज़, प्लीज़। आप बहुत अच्छी हैं और मुझे बहुत होप हुई है कि आपके चैनल से बहुत सारी बहनों को मदद मिलेगी, तो प्लीज़ मेरी भी रहनुमाई करें। अच्छा जी, ये आपको मैंने किस्सा सुना दिया सारा का सारा। ये इतनी फ्रस्ट्रेशन वाली स्टोरी है ना कि जिसको सुनकर एक वक़्त को मैं भी थोड़ी-सी काँप-सी गई कि एक इंसान किस लेवल पर पहुँच गया है कि जहाँ पर वो पहुँच के अपनी ही जान लेने का या किसी सामने वाले की जान लेने के दर पे हो जाती है। बहुत ही सख्त जब आपकी कंडीशन होती है ना, तब आप इस तरह के अल्फाज़ यूज़ करते हैं। तो इसमें मैं 2 चीज़ें पहले कहना चाहूँगी, उसके बाद मैं आपको मशवरा दूँगी। 2 चीज़ें वो ये हैं कि देखिए, मैं पहले तो उन सासों को कहना चाहती हूँ कि जब हम शादी करके पराई बच्चियाँ अपने घर ब्याह कर लाते हैं ना, तो हमें उनसे बहुत सारी तवक्कुआत होती है जो कि नहीं होनी चाहिए। हमें किसी से भी तवक्कुआत नहीं होनी चाहिए सिवाय खुदा की ज़ात के। मगर किस्मत कि हमें सारी तवक्कुआत उससे हो जाती हैं कि जब भी हम बच्ची ब्याह कर लाते हैं किसी की भी पराई, तो हम कहते हैं कि भई यही हमारे काम करेगी, यही नौकर है, यही करेगी और इसका मेरे बेटे पर तो कोई इख्तियार नहीं है। मेरे सामने अगर मेरे बेटे को कोई काम कहेगी या मेरे सामने मेरे बेटे के ऊपर हुक्म चलाएगी, तो इसके तो मैं ज़िंदगी हराम कर दूँगी। ये कुछ सासू, सबकी बात नहीं कर रही, कुछ सासें इस तरह से करती हैं। अच्छा, कुछ सासें ठीक होती हैं तो बहुएँ वहाँ पे कुछ ऐसा कर रही होती हैं कि वो बेटों को लेकर बस अलग होना है और मैके में जाके रहना है और ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इसमें फिर जो है वो ख़लिश आ जाती है। अच्छा, यहाँ पर जो केस है, इसका जो तबस्सुम का जो केस है,
اس کے اندر مجھے دو چیزیں نظر آئیں. وہ یہ ہے کہ دیکھیں ساس کی بیجا سختی تو دیکھیں بہت زیادہ جگہوں پر ایسا ہوتا ہے کہ ساس سخت ہوتی ہیں، سخت نہیں ہوتی ہیں مگر مائیں ہوتی ہیں، مگر ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ بیجا سختی ہو رہی ہے. اچھا اس میں رول ادا کرتا ہے شوہر. ٹھیک ہے، اگر آپ کے شوہر آپ کے ساتھ پیار محبت سے رہتے ہیں اور وہ آپ کو سمجھا دیتے کہ والدہ ہے برا مت مناؤ، اگر ان کو بیلنس کرنا آتا ہے نا والدہ اور بیوی کے بیچ میں، تو گاڑی چلتی رہتی ہے. بیویوں کو جو ہے نا وہ ساس سے، نندوں سے، جٹھانیوں سے توقعات نہیں ہوتی، اس کو صرف اور صرف اپنے شوہر سے توقعات ہوتی ہے. اس کو ساری توقع شوہر سے ہوتی ہے کہ جس کے لیے وہ بیاہ کرائی ہے. اس کو ہوتا ہے کہ یہ شخص مجھے پیار دے، یہ شخص مجھ سے اچھی باتیں کرے، یہ میرا خیال کرے، اگر بیمار ہوں تو دو روٹی لا کر دے دے، تھوڑا پانی کا پوچھ لے، دوائی کا پوچھ لے، میرے میکے فون کروا دے. اگر ان کے گھر میں میکے میں دیکھیں ایک لڑکی ایک تو دور، اپنوں سے دور، جہاں پلی بڑی جوان ہوئی، اپنوں سے دور، اپنے ماں باپ بہن بھائیوں سے دور ہونے کا کتنا دکھ ہوتا ہے، یہ میرے خیال میں ہر لڑکی جانتی ہے، اور ہر وہ مرد بھی جانتا ہے جو پردیس میں رہتا ہے اپنے ماں باپ سے دور، اپنے بہن بھائیوں سے دور. وہ بھی بہت اچھے سے جانتا ہے کہ کتنا کرب ہے یہ پردیس جھیلنا یا دوری جھیلنا. اس پر آپ ایک تو ملنے نہیں دے رہے، ٹھیک ہے، دوسرا فون پہ بھی بات نہیں کرنے دے رہے. تو وہ بچی تو فرسٹریٹ ہوگی نا، وہ لڑکی کیا کوئی بھی انسان فرسٹریٹ تو ہوگا، غصہ تو آئے گا، اس کو تو دل، اس کی تو زندگی کی تمام خوشیاں چھن گئی. صرف شوہر اور بچے تو نہیں ہوتے نا اس کی زندگی میں، اس کے ماں باپ سب سے زیادہ ہوتے ہیں. کہ انسان کے لیے، بچے کے لیے ماں باپ ایسا رشتہ ہے کہ وہ اس کے بغیر، اس کو بس یہ اطمینان ہو کہ میرے ماں باپ خوش ہیں تو تب بھی زندگی جھیل لے گی. اگر آپ اس کو بات ہی نہیں کرنے دے رہے تو اس عورت پہ کیا گزرتی ہوگی. آپ بھی ایک عورت ہے. اب میں آ رہی ہوں مدعے کی طرف. پہلے تو میں اس طرح کے لوگ اور اس طرح کی ذہنیت کے لوگوں سے بات کروں گی کہ آپ ماں ہیں، آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ آپ ماں ہیں. اللہ نے آپ کو بیٹی نہیں دی، کہہ رہی ہیں کہ ان کی کوئی بیٹی نہیں ہے. بیٹی نہیں ہے تو آپ دوسرے کی بیٹی کا کرب نہیں محسوس کرتی؟ آپ تو بیٹی ہیں، آپ کو تو خدا نے بیٹی بنایا ہے، آپ نے بھی اپنا گھر چھوڑا ہوگا، آپ کے بھی بچے ہیں. آپ تو ان چیزوں کو سوچے نا. کسی اور کی بیٹی کے اوپر اس طرح سے فون پہ بھی بات نہیں کرنے دینا. میں کے بھی نہیں جانے. پیرنٹس یا آپ کی فیملی والے اس معاملے میں نہیں پڑھتے. تو انہوں نے کہا شروع میں تو بہت جھگڑے ہوئے کہ میں 2 سال تک آ کر یہاں پہ رہی بھی ہوں کراچی میں، مگر پھر جب 3 بچے ہو گئے، اسکولنگ وغیرہ، تو ایک وقت کو ماں باپ نے بھی کہا کہ پہلے گھر سنبھالنا ضروری ہے. تو اس کے بعد ابھی انہیں بھی معلوم ہے، انہوں نے کہا جب تمہارے سسرال والے بھیجیں جیسا وہ کہیں اس طرح چلو. تو یہ چیزیں اس وجہ سے میں اور بھی پریشان ہوں، کیونکہ میکے والے بھی میرا گھر بچانا چاہتے ہیں اور بات طلاق تک چلی جاتی ہے، تو اس وجہ سے وہ پیچھے ہٹ گئے. تو صحیح بات ہے. دیکھیں ہر شریف ماں باپ اپنی بیٹی کو طلاق دلا کے گھر بٹھانا نہیں چاہتا. کوئی بھی ماں باپ اپنی بیٹی کا گھر برباد نہیں کرنا چاہتا. ان کو ہوتا ہے 3 بچے ہیں، آپ کو تو بٹھا لیں گے مگر جو 3 بچے نا یہ رل جائیں گے، کیونکہ پھر وہ سماج میں ان کا سروائیو کرنا، ان کا رہنا دینا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے مجھے آپ کے ماں باپ کا بھی پوائنٹ سمجھ میں آتا ہے کہ وہ آپ کا گھر بسا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ماں باپ کب تک زندہ رہتے ہیں، ان کو ہوتا ہے کہ کم سے کم شوہر کے گھر پہ تو ہے. یہاں پر آپ تھوڑا سا میں آپ کو ہی سمجھا سکتی ہوں، کیونکہ میں آپ کی ساس کو بھی نہیں جانتی، نہ آپ کے شوہر کو، نہ پتہ نہیں وہ یہ میری ویڈیو دیکھیں گے تو ان کو سمجھ بھی آئے گی نہیں آئے گی، نہ کوئی دکھائے گا، کیونکہ ہم نے ایک فرضی نام لیا ہے. علاقہ شہر صحیح بتایا مگر نام فرضی ہے. تو بس میں آپ کو ایک اس سارے معاملے پہ ایک سجیشن دینا چاہوں گی کہ دیکھو بیٹا، صبر ایک ایسی چیز ہے نا، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں. صبر کرنے والا انسان اللہ کے بہت نزدیک ہو جاتا ہے. آپ صبر کریں اور اللہ سے لو لگائیں اور دل جیتنے کی کوشش کریں اپنی ساس کا، اپنے شوہر کا. ان کی ہاں میں ہاں ملائیں، ان کے آگے جواب مت دیں، فرسٹریٹ ہو کے مت گھومیں گھر میں، خوش رہیں، اچھے سے رہیں، اسی کو اپنی فیملی سمجھیں. آپ یقین کریں آپ کا تھوڑا سا صبر اور 2 آنسو خدا کی بارگاہ میں آپ کے تمام مسئلے حل کر دے گا انشاءاللہ. اور اس طرح کے جو لوگ ہیں خدا سے دعا کرے کہ ان کے دل نرم کرے پروردگار، ان کے دل میں نرمی ڈالے اور وہ دوسروں کی بیٹیوں کا درد اور دکھ کو سمجھیں اور اس طرح کی چیزوں کو سمجھیں کہ بھئی اگلے کی بیٹیوں کے اوپر کیا قیامت گزرتی ہے، اور تھوڑا سا اس کے اوپر سمجھ جائیں گے انشاءاللہ. دعا کریں. دیکھیں صبر، میں آپ کو صبر کا مشورہ دوں گی، کیونکہ اگر آپ کے پیرنٹس اس معاملے میں پڑھتے ہیں اور یہ سب پورا تھا، آپ بتا رہی کہ معاملات طلاق کی طرف جا رہے ہیں، علیحدگی کی طرف جا رہے ہیں، بچے چھیننے کی بات کر رہے ہیں، تو یہ ساری چیزیں بہت مشکل ہوتی ہیں اس چیزوں کو لے کر چلنا. اس لیے بیٹا میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ صبر کریں، دل جیتنے کی کوشش کریں، اللہ سے مدد مانگیں، انشاءاللہ آپ کی مدد ہو جائے گی. اور آپ انشاءاللہ ایک وقت کے بعد آپ انشاءاللہ دیکھیے گا کہ بہتری آئے گی. 1 سال کے اندر ہی بہتری آئے گی. اس کے لیے آپ نماز پڑھیں، 2 رکعت نماز ایکسٹرا پڑھیں، نماز شب پڑھیں. دیکھیں نماز شب کی عادت ڈالیں. تہجد کی نماز میں جو ہے نا آپ دعا مانگیں گے، دعا قبول ہوتی ہے. تہجد کی نماز پڑھا کریں اور اللہ تعالیٰ سے خاص دعا کیا کریں کہ پروردگار ان کے دلوں کو نرم کر دے میرے لیے،
اور میرے دل میں صبر دے اور میرے معاملات کو آسان کر دے، تو انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کو بالکل سارے معاملات سے نکال کے ایک ایسا مقام پہ پہنچا دے گا، انشاءاللہ آپ کے لیے بہتری ہوگی۔ آپ میری بہنیں جو کیمرے میں مجھے دیکھ رہی ہیں، آپ بھی اس کامنٹ کر کے اس بہن کے لیے اگر کوئی سجیشن دے سکتی ہیں تو آپ ضرور دے سکتے ہیں، اور آپ کا بھی کوئی میسج ہے، آپ کی بھی کوئی کہانی ہے تو ضرور اس نمبر کے اوپر ریحانہ رضا 9 رضا 9 انسٹاگرام اور 034712047112 کے اوپر رابطہ کر کے اپنی سٹوری میرے ساتھ بتا سکتے، تاکہ ہم آپ کو کوئی اچھا سا مشورہ دے دیں۔ تو کوئی بات ایسی ہو جو کہ آپ کو بری لگی ہو، ناگوار گزری تو مجھے معاف کر دیجیے گا، اور اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔